السلام علیکم دوستو، صبح بخیر. اچھا گاڑی میں نہیں جانا ہے آج، کیونکہ میرے پاس آج ٹائم ہے 1 گھنٹہ، تو 1 گھنٹے تک انشاءاللہ میں کام پہ پہنچ جاؤں گا. اور صبح بخیر، بہت ہی زبردست موسم ہے، تھوڑا اندھیرا اور اچھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا تھوڑی چل رہی ہے. تو اس ٹائم کام پہ جانے کا ایک الگ سے مزہ ہے. صبح وقت ہی نیند سے تھوڑا اٹھنے میں ٹائم لگتا ہے. چلیے دیکھیے، اب درختوں نے بھی سارا پھول کیا ہے، باہر کا موسم آنے والا ہے. یہاں سے تقریباً مجھے 10-15 منٹ لگے گا میٹرو اسٹیشن تک پہنچنے میں، تو وہاں سے پھر 20 منٹ میٹرو سے مجھے کام کی جگہ تک پہنچے گا. وہ کام کی جگہ تک 20-25 منٹ لگیں گے، مطلب 1 گھنٹہ آپ لوگ سمجھ لو. 1 گھنٹے میں میں کام پہ پہنچ جاؤں گا، اور موسم ہے بہت زبردست. تقریباً آج 2 دن رہ گئے ہیں عید کو، تو عید کے دن بھی ہمیں کام پہ جانا پڑے گا. چھٹی تو ہے نہیں ہماری. اس ٹائم جو پاکستان میں تو عید کی تیاریوں میں مصروف ہے، ہم لوگوں کو کچھ اور ہی سسٹم ہے، کام کام کام. یورپ میں کیونکہ لائف ہی یہی ہے، کام کرو، واپسی گھر آ کے سو جاؤ، صبح پھر واپسی کام میں نکلو. ہفتے کے 1-2 دن چھٹی ہے. موسم بڑا زبردست ہے، اور صبح کے ٹائم جب آپ خاص کر نکلتے ہو تو پرندوں کی آواز بھی ہے، قسم قسم کے پرندے. تو یہ پہنچ گیا میٹرو اسٹیشن، جسے آسٹری میں وان کہتے ہیں. تو یہاں پہ جب آپ پہنچتے ہیں تو سب لوگوں کی بھاگ دوڑ شروع ہے کام پہ جانے کے لیے. سب کو بھاگنا پڑتا ہے کیونکہ مس نہ ہو جائے یہ. تو جیسے ہم بھی پہنچے، ہمارے میٹرو بھی پہنچ گیا، وہ جانا ہے لاسٹ پہ. چلو بھائی، اب جو ہے ٹرین روانہ ہو گیا، میٹرو روانہ ہو گیا. بہت لوگ، یہ پہلا اسٹیشن ہو گیا. ماشاء اللہ بہت زیادہ رش ہے، سارے لوگ جو ہے صبح کے ٹائم کام پہ جا رہے ہیں. 3 منٹ اور یہاں رکنا پڑے گا. صبح کو نکلا ہے واکنگ کرنے. سو تو پھر تقریباً
5-10 منٹ تک پھر پیدل جانا پڑے گا. گاڑی سے اگر میں جاؤں تو یہ اچھا ہے. تو 1-2 منٹ تک پیدل جانا ہے مجھے. اگر میٹرو سے میں آؤں تو گھر سے لے کے میٹرو اسٹیشن تک 10-15 منٹ وہاں پر لگیں گے, اور 10-15 منٹ یہاں سے تقریباً آدھا گھنٹہ صرف مجھے پیدل جانا پڑے گا. تو گاڑی سے میرے خیال سے ٹوٹل 8-5 منٹ تک. گاڑی کی کچھ اچھائی ہے, اور بہت ایکسٹرا پے کرنا پڑے گا. تقریباً ہفتے کی 40 یورو پیٹرول کی, اور مہینے کی تقریباً 70-80 یورو انشورنس کرنا پڑے گا. اور بھی خرچے ہیں. جو نظر آ رہا ہے سگنل, اس کے اس سائڈ پہ جا کے میرے کام کا ایریا شروع ہوگا. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آتی ہوگی. اس سے بہتر ویڈیو میں کوشش کروں گا آپ لوگوں کے لیے بناؤں. تو لائک سبسکرائب نہیں بھولنا. اب مجھے ٹائم ہی نہیں مل رہا, ورنہ میں ویانا کی کچھ اچھی اچھی جگہوں کے ویانا کے بارے میں اچھی معلومات دے سکوں آپ لوگوں کو. تو ایک یہاں پہ رش بہت ہوتی ہے, اس سگنل پہ تقریباً گھنٹوں کا انتظار کرنا. بالآخرہ یہ سگنل کھل گیا, ہو گیا میرا کام کے ایریا شروع. اب اس جیکٹ کے بغیر میں یہاں پہ اندر جانے انٹر نہیں ہو سکتا کام کے ایریا پہ. امید کرتا ہوں دوستو اس کے بعد ویڈیو بنانے کی اجازت ایک طرح سے ہے بھی نہیں بھی ہے, کیونکہ آپ جب ویڈیو بناتے ہو تو آپ کی دھیان موبائل کی طرف ہے. تو اس لیے ہمیں جب اس کا کورس کر رہا تھا تو ہمیں اس ٹائم بتایا کہ نہ بنائے بہتر ہے. پابندی تو ہے نہیں, خیر تو بہتر ہے میں نہیں بناتا, کیونکہ بہت خطرناک جگہ ہے. آس پاس سے ٹرین ہمیشہ گزرتی رہتی ہے, اگر بندے کا دھیان نہیں ہو تو اڑا دیتا ہے. وہ دیکھو یہ کبھی آ رہی ہے. اوکے دوستو, تو فی الحال اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا.